رہنما پاکستان تحریک انصاف فواد چودھری نے الیکشن کمیشن آف پاکستان آفس کے باہر ذرائع ابلاغیامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، وہ کل بھی بنی گالا تھے، وہ آج بھی بنی گالا ہے، وہ پہلے بھی بنی گالا میں اپنے گھر کے اوپر تھے، جس کو اریسٹ کرنے کا شوق ہے وہ جا کے ان کو گرفتار کر لے، لیکن ایز اے پولیٹیکل ورکر وہ کبھی بھی اس کو پولیٹیکل پروٹیسٹ کو ایک ٹیررزم کا ایکٹ نہیں مانیں گے اور ہم اس کو قبول نہیں کریں گے۔ رہنما پاکستان تحریک انصاف کا کہنا تھا، اور یہ پرسیپشن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے، خیر یہ پرسیپشن بھی ماشاء اللہ عجیب و غریب ہے، کہ دادا بھی پاپی ہے، بچے بھی پاپی ہیں، صرف پاپا پاپی نہیں ہے، عجیب و غریب لاجک ہے۔ یعنی نواز شریف صاحب کے بارے میں یہ رپورٹ یہ کی گئی ہے کہ دادا ابو جو ہیں ان کا بھی گناہ ہے، جو پوتے ہیں وہ بھی سارے ملوث ہیں، صرف اگر کوئی نہیں ملوث تو نواز شریف صاحب ملوث نہیں ہیں۔ یہ نیریٹو ہے دی نیوز کی رپورٹ کا، یہ نیریٹو ہے جنگ جیو گروپ کا، اور یہی نیریٹو ہے پرائم منسٹر ہاؤس کا۔ جس طرح عمران خان صاحب نے کل کہا کہ ان کو ان کے جرائم میں تو سزا ہونی ہی ہونی چاہیے، ان کو جو انہوں نے فراڈ کیا، منی لانڈرنگ کی، اس کی تو سزا ہونی ہی ہونی چاہیے، لیکن ان کو اس کی بھی سزا ہونی چاہیے، یہ جو پوری قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں، یہ جو پوری قوم کو سمجھتے ہیں کہ ان کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے، ان کو اس کی بھی سزا ہونی چاہیے۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے مزید کہا، سو پاکستان کے اندر جو کھیل کھیلا جا رہا ہے پوری قوم اس کو دیکھ رہی ہے۔ سپریم کورٹ سے میں آج انشاءاللہ یہ بات بھی کروں گا، سپریم کورٹ میں کورٹ سے بھی یہ مطالبہ کروں گا، تحقیقات اگر حسین نواز کی تصویر لیک کی، جس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے، اس کی ہو سکتی ہے، تو ان چیزوں کی بھی ہونی چاہیے کہ یہ رپورٹر کیسے سپریم کورٹ کے ججز کے ساتھ کمیونیکیٹ کر رہا ہے، یہ کیسے یہ رپورٹ پہلے جو ہے وہ لیک کی گئی ہے، اور کیسے انفلوئنس کرنے کی کوشش کی گئی ہے سپریم کورٹ کی پروسیڈنگز کو۔ تو آپ بھی انشاءاللہ سپریم کورٹ جاتے ہیں، یہ بات وہاں پر ہوگی اور اس کے بعد باقی گفتگو وہاں پہ کریں گے۔ لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ پاکستان بھر میں نمائندگان کا وسیع نیٹ ورک، ہر خبر جاننے کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔